گولکنڈہ بونال کے سلسلے میں تیاری کا اجلاس منعقد ہوا، جس سے وزیر افزائش مویشیات تھلسانی سرینی واس یادو نے خطاب کرتے ہوئے عہدیداروں کو تمام انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مجلس رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے کہا کہ بونال اور بقرعید کے سلسلے میں سینیٹیشن کے کاموں پر توجہ کی ضرورت ہے۔ جس طریقے سے ہمارے گولکنڈے کے اندر بونال منایا جاتا ہے، یہ جمعرات اور اتوار کو ہر ہفتے میں دو دن منایا جاتا ہے یہاں پر، اور حیدرآباد دیکھنے کے لیے اور بونال کا جو تیوار ہوتا ہے اس تیوار کو دیکھنے کے لیے ہندوستان بھر سے حیدرآباد اور گولکنڈہ قلعے کو آتے ہیں، اور کئی خدم آ کر یہاں پر اپنی تیوار مناتے ہیں، پوجا پاٹھ کرتے ہیں تمام چیزوں کی۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کیونکہ سابقہ میں بھی ہر سال کی طرح اس بار بھی ہمارے منتری صاحب یہاں پر تمام ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں سے ایک ریوی میٹنگ کی جا رہی ہے، جس کے اندر چند اپنے اپنے خیالات کو ظاہر کرے پجاریوں کے لیے۔ کوئی آنے والے خاص طور سے ہمارے جی ایچ ایم سی کا بہت بڑا اہم رول ہوتا ہے، اور میں بتانا بھی نہیں چاہتا ہوں کیونکہ مجھ سے پہلے ہماری جی ایچ ایم سی کے تمام عہدیدار صبح شام اپنے ایریے میں دیکھ کر جو بھی پرابلم ہے ان تمام پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے روی کرن صاحب ضلع کمشنر صاحب ہو یا ڈپٹی کمشنر ہو، Entering Success College is the beginning of your wonderful journey to reach your dreams. Students are trained to take up competitive exams by a student specialists experienced in IIT and NEET. They mentor students to achieve ranks and post excellent results, making each student accomplish her dream and touch new horizons. Limited seats in BIPC and MPC are available now. Step into success, step out a winner.